طلب تم کرو، رجوع تم کرو، چاہو تم، ارادہ تم بناو، فرمایا عطا میں کروں گا۔ اتصبرون وکان ربک بصیرا، تو صبر کر کے بیٹھا ہے، تو اپنے آپ کو روک کے بیٹھا ہے، تو اپنے اوپر قفل لگا کے بیٹھا ہے، اپنے آپ کو اوہام کی تخیلات کی زنجیروں میں جکڑ کے بیٹھا ہے۔ فرمایا کان ربوں کا بصیرہ، تیرا رب تو دیکھی تیری طرف رہا ہے، تو کب اس کی طرف رجوع کرتا ہے؟ پھر کیا خوبصورت اس آیہ مبارکہ کی تشریح کرتے ہیں علامہ اقبال، فرماتے ہیں کہ ہم تو اتصبرون وکان ربوں کا بصیرہ، ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے، راہ روے منزل ہی نہیں، کوئی قابل ہو تو ہم شانیں کئی دیتے ہیں، ڈھونڈنے والے کو دنیا بھی نہیں دیتے ہیں، لیکن تو آ تو سہی، تو غور تو کر۔